Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Online teaching center channel per aapko khushamadeed kehta hoon. Inshallah aaj Surah Al-Baqarah ki ayat number 113 Tajweed ke saath seekhenge. Shuru karte hain. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وقالت اليهود ليست النصارى ليست النصارى على شيء وقالت النصارى وقالت النصارى ليست اليهود على شيء على شيء وهم يتلون الكتاب وقالت اليهود قاف حروف مستعليه پر پڑھیں گے الف مدہ واو مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے ليست النصارى لیالین ہے نون مشدد پر غنہ کریں گے صاد را پر پڑھیں گے صاد حروف مستعليه جبکہ را کھڑا زبر کی وجہ سے ان دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر بھی پڑھنا ہے عَلَى شَيْءٍ کھڑا زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے شَيْيَالِين پڑھیں گے اِن ادغام مع الغنہ ہوگا وَقَالَتِ النَّصَارَى قَاف حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے نون مشدد پر غنہ کرنا ہے صاد را دونوں پر پڑھیں گے دونوں کھڑا زبر کی وجہ سے ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر بھی پڑھیں گے لیست الیہود واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے علی شیء کھڑا زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے شیالین ہے ایوں ادغام مع الغنہ ہوگا وہم یتلون الکتاب نیم کا اظہار ہوگا واو مدہ کھڑا زبر ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے با ساکن پڑھا جائے گا وف کی صورت میں اور با ساکن پر قلقلہ کریں گے كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ مِثْلَ قَوْلِهِمْ كَذَلِكَ کھڑا زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے قَالَ الَّذِينَ قَاف حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے الف مدہ یا مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے لا يعلمون الف مدہ واو مدہ یہاں بھی ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے مثل قولهم قاف حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے قو واو لین پڑھنا ہے ملانے کی صورت میں یہاں بھی میم کا اظہار ہوگا فاللہ يحكم بينهم يوم القيامة يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فالله اللہ کا نام والا لام زبر کی وجہ سے پر پڑھنا ہے يحكم بينهم بیالین ہے میم کا اظہار ہوگا يوم القيامة یو واولین پڑھیں گے قاف حروف مستعلیہ پر پڑھنا ہے کھڑا زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے فی ما کانو یا مدہ الف مدہ الف مدہ واو مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے فی ہی یختلفون یہاں بھی یا مدہ واو مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھنا ہے خواہ حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے نون ساکن پڑھیں گے وف کی صورت میں وَقَالَتِ الْيَهُودُ لَيْسَتِ النَّصَارَى عَلَى شَيْءٍ عَلَى شَيْءٍ وَقَالَتِ النَّصَارَى لَيْسَتِ الْيَهُودُ عَلَى شَيْءٍ عَلَى شَيْءٍ وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ مِثْلَ قَوْلِهِمْ فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ
सदकल्लाहुल अज़ीम। आज के लिए इतने ही, अल्लाह हाफिज़।